औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल है परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो लो जी, इतना रोला पड़ गया हुआ है कि ये जो हमारी पलवशा की बहन है हिना जी, तो उनके जो मियाँ साहब का ट्रांसप्लांट हुआ था, जो उनका पिछले दिनों गुर्दों का बताया जा रहा था कि इश्यूज़ है, तो अल्लाह ताला का सबसे पहले इन्हें शुक्र अदा करना चाहिए क्योंकि ये बहुत मुश्किल से लोगों का जो एडजस्ट होता है गुर्दा। ऐसे तकरीबन हमारे अपने ही मतलब एक तो मेरी बेटी जो है परी की मामा, उनकी फ्रेंड थी, उनके भाई को लगा था और देने वाली माँ माशाल्लाह ज़िंदा रह गई, और वो इतना यंग जवान बच्चा था, तो मतलब उसका एडजस्ट नहीं हुआ था और माँ के सामने ही उसका इंतकाल हो गया था। और इतना दुख। और एक हमारी अपनी तकरीबन रिश्तेदार ही थी, उनको भी तकरीबन उन्होंने तो ख़रीद के लगवाया था, और आपको पता ना ख़रीदे हुए तो बहुत मुश्किल से ना एडजस्ट होते हैं ना। इनका भी कहते हैं कि अपनों का होना ज़्यादा होता है, तो वो बेचारी का भी मतलब उन्होंने इतना पैसा दे के ख़रीदा तो वो माशाल्लाह ठीक था जिसने दिया था, लेकिन वो बेचारी का एडजस्ट नहीं हुआ, उसका इंतकाल हो गया। तो इन लोगों ने यकीन करें हर चीज़ को इन्होंने यूट्यूब की जीनत बना दिया हुआ है। अल्लाह माफ़ करे, कोई कहता है कैंसर की बात करता है तो वो फ़ौरन से पहले इधर आके इतना बढ़ा चढ़ा के अब इनका बताया जा रहा है। अब इनकी रोज़ छितरौल हो रही है कि क्या ये जो नया घर ख़रीदा गया है इसके लिए ये सारे पापड़ बेले गए थे, और जो बहन है ये सारे बढ़ावे, ये दिखावे, ये ड्रामे बाजियाँ इनको इनकी सिस्टर सिखाती है। क्योंकि कहते हैं ना, हमारे तो बड़े कहा करते थे अगर बड़ा बेटी या बेटा सुधरा हुआ बच्चा निकले ना, तो जितने छोटे बहन भाई होते हैं ना वो सारे सुधर जाते हैं। अगर बड़ा बहन या भाई वो मतलब सही नहीं ना है आपका बच्चा, तो समझे जो छोटे हैं ना उनका है बेड़ा गर्क। ये किया है हमारी पलशा ने कि वो कहते हैं ना खुद भी गली है और दूसरों को भी गला रही है, क्योंकि जो वो खुद करती है ना उसी लाइन पे उसने बहनों को भी लगा ना दिया खुद हुआ है। घर टिकती ना बहनों को टिकने दे रही। हाँ, तो वो मतलब परी की मामा करें बात, मैं तो इसको कभी महीनों में ना कभी कभार इसको कुकिंग करते देखती हूँ, लेकिन इसका इतना रोला। आज मैंने इसको देखा वो पराठा बनाते थे, तो पता नहीं पुरानी कोई नहीं, पुरानी नहीं है, जिसमें वो ना खुद के लिए दिल कर रहा था जी वो तकोना पराठा बनाने के लिए। तो बेटे ने कहा कि मुझे भी बना दे, तो वहाँ जी आटा गूंदा गया और वो आलू बॉयल करके उसको कद्दूकश करके प्याज और ये सारा मतलब चीज़ें मिक्स नहीं की गई, वो इस तरह डाल के फिर ऊपर नमक मिर्च हर चीज़, और अजीब वो गरीब सा एक पराठा, और इतना मक्खन माशाल्लाह लगा लगा के तो जी बेटे को भी दिया गया और ख़ुद भी वो खा रही हैं। तो वो इस तरह की रीलें तो मैंने इनकी देखी हैं, लेकिन मैंने कभी इनकी जो वीडियोज़ है वो मैंने बहुत कम देखी। रेसिपी की ना वो तो मैंने इनका यही देखा, आवारागर्दी करते यहाँ से निकली उधर, उधर से निकली इधर, इधर से निकली उधर। और ज़्यादा कपड़े भी मैंने इनका बस इनके बीच में अम्मी जान होती है, अब्बू जान होते हैं, और होते हैं या बेटियां होती हैं। ठीक है, ज़ाहिर है हर इंसान को अपने वालिदैन से बड़ा प्यार है। हर इंसान जो है ना वो वीडियो की हद तक नहीं है। हर इंसान जिसको देखो वो गरीब है अमीर है, जिसके पास थोड़ा है बहुत है, क्योंकि माँ ने उसी कष्ट से गरीब को भी पैदा किया है, अमीर को भी। बाप ने उसी कष्ट से अमीर के बच्चे ने भी अपने बेटी को पाला है और गरीब ने भी पाला है, क्योंकि मुहब्बतों में फ़र्क नहीं है। पैसा आपके पास थोड़ा है ज़्यादा जो भी है, जो गरीब है वो कितनी मेहनत से मतलब कमा के अपने बच्चों को पाल रहा होता है, और जिसको जो अमीर है उसके पास भी अल्लाह ताला का दिया, लेकिन कमा तो वो भी मेहनत से ही रहा है ना। कोई पढ़ा लिखा है तो वो अपने तरीके से कमा रहा है, कोई मज़दूर है तो वो अपने तरीके से कमा रहा है। मतलब कुछ लोग कहते हैं हम सोशल मीडिया पे तो सिर्फ हमें अपने माँ बाप से प्यार है, या हमारी अम्मी हमें कहा करती थी कि आप कपड़े पहन के आओ, या हमारी बेटियां कहती हैं आप कपड़े पहन के आओ। नहीं जी नहीं, जे कपड़े ना भी पाओ ना, कपड़ियां दी गल ना भी होए, जे तुहानू ना भी कोई गिफ्ट देवे, तो वैसे भी हर इंसान कपड़े ही पाता है। कोई 1000 वाला सूट पहन लेता है तो कोई 50,000 वाला पहन लेता है। मैंने हमेशा अपने बच्चों को एक बात बताई है कि बेटे हवस को कभी करीब नहीं आने देना, दिखावे को कभी करीब नहीं आने देना। ये कहना है कि हम दुनिया देखने आए हैं, दुनिया हमें नहीं देख रही।
جب ہم کہیں گے نا کہ ہمیں دنیا دیکھ رہی، پھر ہم ہر حد پار کریں گے. جب ہم نے یہ دیکھا کہ ہمیں کوئی بھی نہیں دیکھ رہا، ہمارا پاس تھوڑا ہے زیادہ ہے جو بھی الحمدللہ اللہ پاک کا شکر. کوئی پوچھ بھی لے گا نا یہ کپڑے پہلے پہنے تھے تو کہیں گے ہاں پہنے ہیں، کوئی بات نہیں ہے. اگر آپ 10,000 کا سوٹ پہنیں گے نا تو آگے آپ کو 50,000 کا سوٹ والا نظر آ جائے گا کہ وہ آپ سے بھی ریچ ہوگا. اگر آپ نے آدھی آستین والا سوٹ پہنا تو آگے آپ کو سلیو لیس نظر آ جائیں گی جو بالکل پوری ننگی آپ کو نظر آئیں گی. تو آپ کیوں اپنا آپ خراب کرتے ہو؟ ایسی بات ہے. بالکل. تو جی اس بڑی آپا جان کو دیکھ کے نا یہ چھوٹیاں بھی وہی کچھ کر رہی ہیں. نہ ان کو اپنے بچوں کی فکر ہے، نہ اس بندی کا ہسبینڈ بیمار ہے. جو جب کوئی آپ کے گھر میں بیمار ہوتا ہے نا تو پتہ کیا ہمیں کیوں حیرت ہوتی ہے ان کی بیماریوں پہ، کہ میری ینگ کزن تھی اچھی والی، پتہ ہی نہیں چلا کیسے وہ ڈائلسس پہ آئی ہے. اور تقریباً سال تو میری سسٹر کو ہو گیا نا، اور اس سے تقریباً 2-3 مہینے پہلے بیچاری چھوٹے چھوٹے بچے چھوڑ کے نا انتقال کر گئی. اور میری بہن کا آپ دیکھ لیں کیسے ڈائگنوز ہوا، جو ہے اس کا نام کیا ہے، کینسر. اور کیسے یہ دوسرے روزے کو 1 سال بھی ہو جائے گا. تو پتہ نہیں کیوں، باقی اللہ تعالیٰ تندرستی والی زندگی دے، بیماری آئے اور چلی جائے. اور حدیث مبارکہ کے مطابق آپ کسی کو بھی بیماری میں دیکھیں یا اسپتالوں میں گھروں میں دعا کیا کرے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اس بیماری میں شفا عطا فرمائے اور ہمیں تمام جہانوں کی بیماریوں سے اپنی پناہ میں رکھنا، محفوظ رکھنا. یہ بڑی خوبصورت حدیث پاک ہے، تو عمل کیا کریں. لیکن جس طرح انہوں نے بتایا کہ میرے میاں کا جو کڈنی کا ٹرانسپلانٹ ہوا تو یہ میاں کو اس طرح بے یار و مددگار چھوڑتی ہیں. اور ابھی میں ویڈیو دیکھ رہی تھی ملکانی جی کی، جہاں وہ بتا رہی ہیں کہ ڈاکٹر چائے بھی منع کرتے اور یہ صبح و شام مگے بھر بھر کے پیتے ہیں. اور پھر جب لوگ پوچھتے ہیں تو یہ جواب نہیں دیتے، جس طرح علینا سے سارا زمانہ پوچھ رہا ہوتا. چلے وہ تو نہیں بتا رہی، دیکھیں سکھ دکھ انسان کے مقدروں میں ہوتا ہے. اگر وہ اس چیز کو اپنا پرائیویٹ رکھنا چاہتی ہیں تو اچھی بات ہے. وہ ہمیں بار بار پوچھنا بھی نہیں چاہیے کہ ان کے میاں کدھر ہے یا نہیں ہے. وہ اپنے بچوں کو ایک اچھے طریقے سے پال رہی ہیں. تقریباً ان دونوں بہنوں سے نا وہ مجھے پسند ہے. اس کی ویڈیو ان سے بہت حد تک نا سلجھی ہوئی ویڈیو ہوتی ہے، جس کو کہتے ہیں نا ایک مطلب اچھے طریقے کی ویڈیو ہوتی ہے. لیکن ان دونوں بہنوں کے ہنا تو ہے ہی مداری نا، جس کو کہیں نا. اور وہ ہم لوگ کہتے ہیں دوپٹہ کر کے وہ مطلب کہ جو جس طرح کا یہ لباس پہنتی ہے نا اور اوپر یہ دوپٹہ کر لیتی ہے نا، وہ دوپٹہ بھی نہ کرے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، بلکہ یہ میم ہی بن جائے. دوپٹہ نہ بھی کرے تو کچھ نہیں ہوتا جب آپ نے لباس ہی ایسا پہن لیا. تو یہاں جی مجھے کسی نے کمنٹ کیا تھا جب اتنے سال رہتے ہیں نا ادھر، پھر لوگ ادھر ظاہر ہے جی کہتے ہیں جہاں پھر کوئی رہتا ہے جیسا دیس ویسا بھیس. لیکن بڑی دنیا ایسی ہے، لیکن جو ہمیں نظر آ رہے ہوتے ہیں ہم تو صرف ان پہ بات کرتے ہیں نا. تو مطلب اب جو انہوں نے گھر لیا ماشاءاللہ اچھی بات ہے جی، اللہ تعالیٰ ان کے نصیبوں میں کرے. تو کیا یہ سارا ٹرانسپلانٹ کے پیچھے یہ کہانی تھی، یا مطلب کہ یہ لوگوں کے منہ میں اس طرح لقمے ڈالتی ہیں کہ لوگ پھر ان پہ ویڈیو بھی بناتے ہیں. پھر جب یہ مطلب تینوں بہنیں جب بیٹھ کے ویڈیو بناتی، یقین کرے کہ ایک عجیب و غریب قسم کی یہ ویڈیوز ہوتی ہے ان کی. اور بالکل جس طرح سائیکو لوگ نہیں ہوتے جن کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے کہ ہم پڑھی لکھی خاتون ہیں، پڑھی لکھی عورتیں ہیں، ہمارا بھی کوئی امیج ہے، ہمارا بھی کوئی ایک مقام ہے، کردار ہے. یہ باتیں اچھی لگتی ہیں کالج دور میں، یونیورسٹیز دور میں جب آپ پڑھ رہے ہوتے ہو، لڑک پن میں ہوتے ہو، جب آپ سہیلیاں اکٹھی ہوتی ہیں تو وہاں یہ جو ہوتا ہے نا ایسی چیزیں اچھی بھی لگتی ہیں. چلیں جی ہلا گلا. تو یہ آوازیں آپ کو آ رہی ہیں، یہ آوازیں آ رہی ہیں جی. یہ بو کاٹا جو ہو رہا ہے نا اس پہ اتنا مطلب کہ ابھی حالانکہ یہ بتا رہے تھے کہ لاہور میں کافی مطلب کچھ مخصوص علاقے ہیں جہاں اڑائی جائیں گی یہ پتنگیں، لیکن یہاں جی ادھر تو اتنی آوازیں آ رہی ہیں جی. اللہ تعالیٰ سب کی آسانیوں کے دروازے کھلے، سب کو صحت تندرستی اور لمبی زندگی دے، اس سے کوئی حادثہ نہ ہو کیونکہ یہ بڑا خطرناک کھیل ہے. تو میں مطلب کہ ان میں کوئی میچور پن نہیں ہے، یہ اپنے آپ کو سمجھتی. اور دیکھیں انہوں نے آڈینس بھی اپنی ویسی بنائی ہے کہ ان کی آڈینس کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہے. کوئی کا دکا کوئی تھوڑے بہت لوگ ہوں گے جو ان پہ اعتراض کرتے ہیں، باقی زیادہ لوگ وہی ہیں جو ان پہ اپریشیٹ کر رہے ہوتے ہیں، جو ان کو حسرت کی نگاہوں سے بیچاری دیکھ رہی ہوتی ہیں لیڈیز کے ہمارا بھی کہیں ایسا کوئی تیر تکا لگے تو ہم بھی یہ کچھ کریں. اور اسی طرح یہ چیزیں دیکھیں، آپ کا اگر یہ لگ گیا نا تکا تو ضروری نہیں سب کا لگے گا.
آپ کی ایک ادھر کی آزادانہ زندگی ہے، آپ ایک آزاد ادھر والے ملک میں بیٹھے ہیں، ہم لوگ ایک اسلامی ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہمارے بھی کرنے والی تو بہت کچھ کر رہی ہیں. کریں بات آپ یوٹیوب پہ ٹک ٹاک پہ آ کے شوہروں کو چھوڑ رہی ہیں. بالکل، جتنے بھی زیادہ تر ٹک ٹاک پہ لوگ آ رہے ہیں وہ یہی کر رہے ہیں کہ اپنے بیویاں بندوں کو چھوڑ رہے ہیں، بندے بیویوں کو چھوڑ رہے ہیں اور نئے چسکوں میں پڑ رہے ہیں. ہاں جی، تو چلو یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ یہ بیبیاں چلو ہیں شوہروں کے ساتھ ہی، لیکن انہوں نے ان بیچاروں کو، اولاد کو اور شوہروں کو بھی یارو جو مددگار کا چھوڑ کہیں کا دیا نہیں ہوا ہے. چھوڑا ہوا. ہاں، وہ خود ہی غریب پکائے کھائے جو بھی کرے. یہ آزاد عورتیں ہیں، آزادی پہ یہ صرف دنیا میں آئی ہیں گھومنے کے لیے، اور مداری بن کے جہاں دل کیا وہ پنڈ ڈگ ڈگ بن گیا. بجانے کی. ہاں، جہاں دل کیا وہ پنڈ بن گئے، ادھر ہنسی مذاق، اور وہ کوئی میچور پانی ان میں عورتوں میں نہیں ہے. مطلب اس قسم کی عورتیں آگے بچوں کی شادیاں کریں گی تو کیا لوگ کہتے ہیں نا، جب کسی کی بیٹی کا رشتہ لینے جاؤ تو اس کی ماں کو دیکھو کہ اس کی ماں کا کیا کردار ہے، کتنی کو میچور عورت ہے. اگر بیٹا داماد دیکھنے جا رہے ہو تو اس کے باپ کو دیکھو کہ اس کا باپ کس کردار کا مالک ہے. تو ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں. ڈھیروں ڈھیر خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.